बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अहमद फवाद हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। अहम और बड़ी खबरों के साथ आज के व्लॉग में आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। राना सनाउल्लाह की ज़मानत ज़ब्त, 90 रोज़ में इलेक्शन का ऐलान। मामला क्या है, इस हवाले से कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं जो कि आज के व्लॉग में आपके सामने रखूँगा। परवेज़ इलाही की जानिब से अचानक पीडीएम को क्या बड़ा सरप्राइज़ दिया गया है, और ये सरप्राइज़ किसी झटके से और किसी शौक से कम नहीं है। इस हवाले से भी कुछ अहम और एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं, वो भी आज के व्लॉग में आपके सामने रखूंगा। एक हुकूमती सर्वे के हवाले से कुछ तफसीलात नाज़रीन सामने आई हैं, और ये सर्वे इस से रिलेटेड है कि अगर इस वक्त इलेक्शंस करवाए जाते हैं तो इन इलेक्शंस में कौन जीतेगा। और साथ ही साथ इस सर्वे में ये भी बात सामने आई है कि फ़ौरन फिर उसके बाद 3 माह बाद और 6 माह बाद, क्योंकि इस वक्त नए इलेक्शंस के हवाले से यही जो कुछ तारीखें या बैकडोर राब्ते या जो बहस है वो इस वक्त चल रही है, या जो डेडलॉक है वो भी इन्हीं तमाम तर चीज़ों के ऊपर है। तो इन 3 मुख्तलिफ औकात में अगर इलेक्शंस करवाए जाएं तो कुछ हैरान कुन नताइज में जो तब्दीली है वो सामने आई है। इस हवाले से डिटेल्स जो है वो मैं आपके सामने रखता हूँ, और साथ ही साथ कुछ अहम रहनुमाओं के नाम भी इसमें लिखे गए हैं कि ये रहनुमा आपको अगले इलेक्शंस में नज़र नहीं आएंगे, इनकी जो ज़मानतें हैं वो ज़ब्त होंगी। सबसे पहले तो नाज़रीन 4 सूबों में ये जो सर्वे है वो करवाया गया, और इस सर्वे के मुताबिक अगर फौरी तौर पर इलेक्शंस करवाए जाते हैं तो 65% जो नशिस्तें हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लेगी। चारों सूबों का इसमें कहा गया, और चारों सूबों का ये कंबाइंड जो है वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि चारों सूबों का कंबाइंड मिलाकर 65% जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो हासिल करेगी अगर फौरी तौर पर इलेक्शन करवाए जाते हैं। और अगर इसमें डिले किया जाता है और 3 माह के बाद ये इलेक्शंस करवाए जाते हैं तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये जो परसेंटेज है वो 65 से बढ़कर 70% हो जाएगा। और इसी तरीके से अगर बजट के बाद करवाया जाए, यानी कि 6 माह के बाद करवाए जाएं, तो फिर उसके बाद ये जो परसेंटेज है वो मज़ीद ऊपर जा रही है, क्योंकि 3 महीने के बाद एक तो महंगाई मज़ीद बढ़ेगी और मज़ीद जो अवामी नफ़रत है इस मौजूदा इम्पोर्टेड हुकूमत के हवाले से वो पैदा होगी। और यही चीज़ अगर 6 माह बाद की जाती है, यानी कि बजट के बाद, तो बजट के बाद तो बिल्कुल ही जो सत्यानाश है वो हो जाएगा। और इस सर्वे रिपोर्ट में ये जो चीज़ें हैं वो सामने आई हैं। अब इसकी मज़ीद जो डिटेल्स हैं वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ। अवाम में ख़वातीन के हवाले से अगर स्पेसिफिक बात किया जाए तो इस वक्त 65% जो ख़वातीन हैं उनमें इस मौजूदा इम्पोर्टेड हुकूमत के हवाले से नफ़रत है, ख़ास तौर पर महंगाई वाले मामले को लेकर। इसी तरीके से अगर नौजवानों की तरफ जाया जाए तो 73% जो नौजवान हैं वो इस वक्त इस मौजूदा इम्पोर्टेड हुकूमत के ख़िलाफ़ हैं। और इसी तरीके से 50 साल प्लस जो वोटर्स हैं अगर उन पर जाया जाए तो इसमें भी 65% लोग ऐसे हैं जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सपोर्ट कर रहे हैं, जबकि 10% लोग ऐसे हैं जो कि किसी को सपोर्ट नहीं कर रहे, और बाकी जो 25% बच जाता है वो दीगर पॉलिटिकल जमातों के लिए है। और यही वो रीज़न्स हैं जिसकी वजह से ये हुकूमत बेबस है कि इस वक्त ये करें तो करें कि आप फौरी इलेक्शन करवाएं, 3 महीने बाद करवाएं, 6 महीने बाद करवाएं। सिचुएशन इनके लिए ख़राब से ख़राब होती जा रही है। फिर इसके अलावा इस सर्वे में नाज़रीन 2 मज़ीद चीज़ें और भी बताई गई हैं कि ये जो नताइज आए हैं सर्वे के, ख़ास तौर पर इम्पोर्टेड हुकूमत के अगेंस्ट, इसकी वजूहात क्या हैं और नेक्स्ट इलेक्शन में कौन से चेहरे मुतवक्का तौर पर नहीं होंगे। इसमें सबसे पहले तो जो कुछ रीज़न्स बताई गई हैं वो ये है कि अवाम महंगाई से बहुत ज़्यादा तंग है, जिसकी वजह से ये डिसीजन उनकी जानिब से लिए जा रहे हैं। दूसरे नंबर पर जो इमरान खान साहब के ऊपर जो केसेस कायम किए जा रहे हैं और उन केसेस से एक बयानिया बनाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन उल्टा वो बयानिया अवाम इस तरीके से ले रही है कि ये जानबूझकर इमरान खान साहब के ऊपर एक केसेस बनाए जा रहे हैं। ख़ास तौर पर कुछ भी नहीं उनको मिला तो बार बार एक तोशा खाना की जो घड़ी है जो कि कानूनी तरीके से इमरान खान साहब ने ली है उसको बार बार लेकर आ रहे हैं, क्योंकि उनको और कुछ नहीं मिल रहा। फिर इसके अलावा जो करप्शन केसेस मौजूदा हुकूमत ने अपने ऊपर से ख़त्म करवाए हैं, ये इसकी तीसरी अहम रीज़न है। फिर इसके अलावा जो गैर यकीनी की इस वक्त सूरत हाल पैदा हो चुकी है, किसी को कुछ मालूम नहीं कि हालात जो हैं वो किस सिमत जाकर बैठेंगे,
کس طرف جو ہے وہ جا رہے ہیں حالات، کبھی کیا ہو رہا ہے، کبھی کیا جو ہے وہ ہو رہا ہے، اور سب سے اہم ریزن وہ یہ کہ یہ سارے کے سارے عمران خان صاحب کے اگینسٹ کھڑے ہو چکے ہیں، اور عمران خان صاحب کا بیانیہ جو ہے وہ اس وقت پاپولر ہو رہا ہے۔ نیکسٹ چیز جو اس سروے میں بڑی امپورٹنٹ بتائی گئی ہے کہ کون سے رہنما ایسے ہیں جن کے جو شکلیں ہیں وہ پارلیمنٹ میں نظر نہیں آئیں گی متوقع طور پر، وہ ان میں سب سے پہلے مولانا فضل الرحمان۔ اس وقت مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے جو سروے کیا گیا، مولانا فضل الرحمان الیکشن لڑتے ہیں تو وہ الیکشن ہار جائیں گے، اس کے علاوہ آصف زرداری الیکشن ہار جائیں گے، شہباز شریف اگر الیکشن لڑتے ہیں تو وہ بھی ہاریں گے۔ اچھا، اس میں نواز شریف کا جو نام ہے وہ سامنے نہیں آیا، خیر نواز شریف جو ہے واپس آ کر کمپین کے والے سے ان کی باتیں چل رہی ہیں، وہ آگے چل کر بتاؤں گا، لیکن اسفندیار ولی، پھر اس کے علاوہ فاروق ستار نے تو ابھی بھی ضمنی الیکشن لڑا تھا اور اس میں وہ بڑی بری طریقے سے ہارے تھے۔ پھر اس کے علاوہ خالد مقبول صدیقی جو ہیں ایم کیو ایم کے حوالے سے جو نفرت ہے اس وقت لوگوں کے دلوں میں، اس کے علاوہ امین الحق جو ہیں، اس کے علاوہ شاہد سعید، پھر اس کے علاوہ ایمل ولی خان جو ہیں، پھر اس کے علاوہ امیر مقام ہیں، پھر اس کے علاوہ عابد شیر علی، اور سب سے بڑھ کر رانا ثناءاللہ کا جو نام ہے وہ بھی اس میں لیا گیا، اور یہ بتایا گیا ہے کہ ان کی جو ضمانتیں ہیں وہ ضبط ہوں گی، کیونکہ رانا ثناءاللہ کے حوالے سے خاص طور پر بطور وزیر داخلہ جو کچھ ان کی جانب سے کیا گیا، ایک تو عمران خان صاحب کا جو پرامن لانگ مارچ تھا اس میں جو کچھ کیا گیا، پھر اسلام آباد کو کنٹینر سٹی بنا دیا گیا، تو اس وقت رانا ثناءاللہ کے اگینسٹ جو ہوا ہے وہ اس وقت چل بھی رہی ہے، اور رانا ثناءاللہ کے بہت زیادہ جو عوام ہے وہ اس کے خلاف ہوئی ہے، اور رانا ثناءاللہ اپنے حلقوں کے اندر سے یہ آؤٹ ہو چکے ہیں، اور اسی لیے یہ اپنے حلقوں کے اندر جا بھی نہیں رہے۔ بہرحال ان کی جو ضمانتیں ہیں وہ ضبط ہونے جا رہی ہیں، اور اس کے علاوہ فریال تالپور جو ہیں ان کا نام بھی اس میں موجود ہے۔ تو یہ وہ تمام تر ریزنز ہیں جس کی وجہ سے الیکشنز میں نہیں جا پا رہے یا کوئی جو ڈیسیجن ہے وہ نہیں لے پا رہے، اور یہ سروے کی کچھ جو چیزیں ہیں وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ دوسرے نمبر پر ناظرین رانا ثناءاللہ کے حوالے سے ہی ایک بڑی خبر ہے۔ رانا ثناءاللہ نے یہ بطور چیلنج اب کہہ دیا ہے کہ اگر عمران خان صاحب اسمبلیاں تحلیل کرتے ہیں تو ہم 90 روز کے اندر جو الیکشنز ہیں وہ کے پی اور پنجاب دونوں اسمبلیوں میں کروائیں گے اور ہم الیکشن میں جائیں گے۔ یاد رہیے وہی رانا ثناءاللہ ہیں جو کہتے تھے اگر عمران خان اسمبلیاں تحلیل کر دے تو ہم وفاقی جو حکومت ہے اسے بھی تحلیل کر کے الیکشن میں چلے جائیں گے۔ اب یہ کہتے ہیں نہیں صرف پنجاب اور کے پی میں ہوں گے الیکشنز، تو یہ بھی دیکھ لیتے ہیں عمران خان صاحب نے اسمبلیاں تو تحلیل کرنی ہے تو 90 روز میں الیکشنز ہوں گے، اور پھر رانا صاحب آپ کی اور دیگر لوگوں کی جب ضمانتیں ضبط ہوں گی ان الیکشنز میں تو پھر شاید آپ کے جو ہوش ہیں وہ کچھ ٹھکانے آئیں۔ پرویز الہی صاحب کے حوالے سے بھی ایک اہم خبر ہے، اور یہ خبر یہ ہے کہ پرویز الہی کی جانب سے اچانک سے پی ڈی ایم کو جو سرپرائز ہے وہ دے دیا گیا ہے، اور اس سرپرائز میں سب سے ایک اہم چیز جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ جو ایک نواز شریف کو تجویز جو ہے وہ دی گئی تھی کہ پرویز الہی کو اتحادی وزیر اعلیٰ بنا دیا جائے، اس تجویز کو نواز شریف نے مسترد کیا ہے اور یہ کہا ہے کہ وقتی فائدے کے لیے سیاسی نقصان دانش مندی نہیں ہے، یعنی کہ آصف زرداری فارمولہ جو گردش کر رہا تھا اس پر نواز شریف نے صاف صاف انکار کیا ہے کہ ایسا نہیں ہوگا، اور پنجاب میں اگر آپ نے تبدیلی کرنی ہے اور پرویز الہی کو آپ ساتھ نہیں ملائیں گے تو پھر اس کے بعد یہ تبدیلی ناممکن ہے۔ اور اس کے بعد ناظرین کچھ چیزیں بھی سامنے جو ہیں وہ آئی ہیں، پرویز الہی نے جو ہے وہ بھی بڑا ایک اہم بیان دیا ہے، اور پرویز الہی صاحب یہ کہتے ہیں، اور یہ بیان جو ہے وہ طنز کے جو تیر ہیں وہ برسائے گئے ہیں شریف خاندان کے اوپر، اور چودھری پرویز الہی کا یہ کہنا ہے کہ ہمارے قائد عمران خان نے اتنی آگاہی دے دی ہے، یہ جہاں بھی جاتے ہیں چور چور کے نعرے لگتے ہیں، یعنی کہ شریف خاندان کے حوالے سے وہ کہہ رہے ہیں۔ مزید ان کا کہنا تھا کہ شہباز شریف نے اب تک کوئی قابل ذکر کام نہیں کیا، انہوں نے 30 سال حکمرانی کی مگر صرف اپنا سوچا۔ انہوں نے یہ بھی کہا جب بھی کوئی اقتدار میں آتا ہے اس سے پہلے اپنا اور اولاد کا پیٹ نظر آتا ہے، ایمان مضبوط ہو تو کرپشن کا سوچا بھی نہیں جا سکتا۔ پھر اس کے علاوہ وہ کہتے ہیں اینٹی کرپشن قوانین میں کوئی کمی ہے تو ہم وہ پوری کریں گے، عمران خان کے ایجنڈے کے مطابق نظام کو بہتر بنا رہے ہیں۔ تو پرویز الہی کی جانب سے ونس اگین یہ جو پیغام ہے وہ سامنے آ چکا ہے۔ بہرحال ابھی بھی ڈاؤٹ ہے کہ پرویز الہی صاحب جو ہے وہ ڈبل کے وکٹ کے دونوں طرف کھیل رہے ہیں، اور جیسا ہی دیکھیں گے کہ پاسا جس طرف زیادہ
یا پلڑا جو ہے وہ جس سائڈ پر بھاری ہوگا اسی طرف پرویز لائی جو ہے وہ جائیں گے. تو بہرحال اس وقت عمران خان صاحب کو یہ بھی نیڈ ہے کہ پرویز لائی ایک تو ان کے ساتھ بھی کھڑے رہے. بہرحال یہ تو وہ شروع دن سے کہہ رہے ہیں کہ جیسے عمران خان صاحب کہیں گے ہم اسی وقت ہی جو اسمبلیاں ہیں وہ تحلیل کر دیں گے. تو بہرحال یہ پی ڈی ایم کو ایک سرپرائز بھی پرویز لائی نے دیا ہے, خاص طور پر یہ دوبارہ سے بیان دے کر. اور سب سے اہم چیز کہ یہ جو معاملہ ہے کہ اتحادی وزیر اعلیٰ, کیونکہ ان کو اپنی طرف لانے کے لیے یہ بھی امپورٹنٹ تھا کہ ان کو بھی پھر کچھ دیا جائے. تو یہ تجویز مسترد ہونے کا مطلب بھی یہی ہے کہ پی ڈی ایم کے پاس اب کوئی اور آپشن بھی نہیں بچا کہ پرویز لائی کو اپنے ساتھ کس طریقے سے ملائیں. مزید تفصیلات بھی آپ کے ساتھ میں شیئر کرتا رہوں گا. آج کی ولاگ سے اتنا ہی, مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.